बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ देख रहे हो। मैं खान आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर ज़रूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज 9 अप्रैल है और ये 9 जो तारीख है पाकिस्तान की तारीख में, यानी कि पाकिस्तान में ख़ास करके अवाम के लिए कुछ अच्छी नहीं है, क्योंकि ये 9 अप्रैल पाकिस्तान में एक यानी कि बुरे दिनों का आगाज लेकर आई है 2-3 साल से। ये 9 पाकिस्तानियों के लिए एक यानी कि जो अच्छा शगुन होता है उसको ख़त्म करने के लिए आई है 2-3 साल से, क्योंकि पाकिस्तान में कुछ अर्सा पहले 9 अप्रैल 2022 को एक खेल खेला गया रिजीम चेंज का, और उस खेल से पहले यानी कि खेल खेलने से पहले उसको रोकने के लिए इमरान खान साहब और उसकी हुकूमत ने बहुत कोशिशें की, बल्कि यहाँ तक कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी बोला गया कि आप इस वक्त रिजीम चेंज करने की कोशिश न करें, क्योंकि फिर इकानमी नहीं संभाली जाएगी, क्योंकि बड़ी मुश्किल से हमने मईशत को इस जगह पर पहुंचाया है। लेकिन बाजवा के जहन में कुछ और था, क्योंकि आगे एक्सटेंशन आने वाली थी और बाजवा को शरीफों ने लालच दिया हुआ था कि हम तुमको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की 3 साल की एक्सटेंशन देंगे, और कुछ अमेरिका से भी उसको यकीन दिलाया गया था कि आप ही अभी अपनी जो यानी कि सर्विस है इस पर रहेंगे, आप ही 3 साल के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रहेंगे। लेकिन दूसरी साइड में कुछ पीछे और प्रोग्राम चल रहा था, यानी कि एस्टेब्लिशमेंटों की जो सियासत होती है ना, उसको समझने के लिए बड़े बड़े दिमाग चकरा जाते हैं, क्योंकि पीछे जो सियासत चल रही थी वो किसी और के बारे में थी, लेकिन आगे बाजवा को इस्तेमाल किया जा रहा था, और उसमें इस्तेमाल करने में इंटरनेशनल लॉबी जो इमरान खान के खिलाफ थी या पाकिस्तान के खिलाफ थी, और दूसरे नंबर पे इंटरनेशनल एजेंसियां जो पाकिस्तानी सियासतदानों को भी और एस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोगों को भी इस्तेमाल कर रही थी। तो वजह बस बनी सिर्फ इतनी सी, क्योंकि इमरान खान की कुछ बातें उन लोगों को पसंद नहीं थी। एक तो इमरान खान ने जो अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर की थी, उस दिन से ये काम शुरू हुआ था, क्योंकि उस वक्त इमरान खान ने खुलकर उनके सर पे बैठकर ऐलान किया था कि मैं इस्लाम का दफा करूंगा अगर मुझे अल्लाह ने हिम्मत दी तो, और इमरान खान ने इस्लाम का दफा किया भी। लेकिन इस्लाम दुश्मनों ने या पाकिस्तान दुश्मनों ने इसको किसी और रंग में देखा, और उनके जहन में ये बात थी कि अगर ये शख्स रहा तो ये एक तो इस्लामी दुनिया का लीडर बन जाएगा, दूसरे नंबर पे ये मुसलमानों को मुत्तहद कर देगा, फिर हम जो कुछ कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं वो नहीं होगा इस्लामी मुल्कों में। तो उस वक्त से ये साजिश शुरू हो गई थी, और आहिस्ता आहिस्ता करते करते आपने देखा होगा कि बाजवा ने शहबाज शरीफ को फुल तैयार कर लिया था, यानी कि ये ख्वाजा आसिफ की जुबानी ये बात थी कि 2019 में ही इमरान खान के खिलाफ तरीके अदम इत्मीनान आनी थी, और बाजवा ने हमें यकीन दिला दिया था कि ये कामयाब होगी। लेकिन बीच में कोरोना का आ गया, तो इस वजह से कुछ रुकना पड़ा। आज जब इलेक्शन हुए 2018 के, तो उस वक्त भी शहबाज शरीफ को हुक्म दे दिया गया था कि तुम वज़ीर आज़म हो, तुम अपनी काबीना सेलेक्ट कर लो, लेकिन उससे सीटें पूरी नहीं हुई, तो मजबूरन इमरान खान को बनाना पड़ा। अब जो लोग कह रहे हैं ना कि इमरान खान को उस वक्त लाया गया, नहीं, इमरान खान को मजबूरन हुकूमत देनी पड़ी। हालांकि उस वक्त भी 18 से 20 सीटें तहरीक इंसाफ की चोरी की गई थी, जिसमें ख्वाजा आसिफ वाली सीट सरे फहरिस्त है, और इसका इतराफ ख्वाजा आसिफ खुद भी कर चुका है। तो इमरान खान को एक लूली लंगड़ी हुकूमत मजबूरन दी गई, और उसके साथ उन लोगों को मिलाया गया जो लोग हमेशा उंगली पे नाचते हैं। तो हुकूमत तो बन गई, लेकिन इमरान खान अभी शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ या जरदारी तो नहीं था, वो कुछ अपने फैसले भी करता था। पहले आपने देखा होगा कि कितने वजीर दाखिला चेंज हुए, कितने वजीर खजाना चेंज हुए, लेकिन आखिर में आके इमरान खान डट गया कि नहीं ये लोग ही होंगे। उसके बाद वजीर आला पंजाब पे एक रफड़ा बना, उस पर भी इमरान खान डट गया कि जैसा भी है, हालांकि नाइल तरीन शख्स था, लेकिन इमरान खान को भी जिद आ गई थी, क्योंकि इमरान खान पंजाब में खुद भी काम कर रहा था, और इमरान खान को जिद इस वजह से आ गई थी कि मैं जिस आदमी को लगाता हूँ पीछे से बाजवा एंड कंपनी उंगली देनी शुरू कर देती है। तो इस वजह से फिर कुछ ऐसे इख्तलाफात हुए। फिर जब रूस का दौरा हुआ, रूस का दौरा यानी कि मिलिट्री और सिविल क़यादत की मशावरत से हुआ,
یہ 3-4-5 مہینے پہلے سے ریڈی کیا جا رہا تھا اور سب کے یعنی کہ مشاورت سے ہوا. باجوہ نے خود بھی کہا کہ آپ کو جانا چاہیے, یہ دورہ پینڈنگ ہے, اس میں پاکستان کے حالات بہتر ہوں گے. تو وہ دورہ عمران خان کو کروا دیا گیا. ادھر سے جنگ شروع ہو گئی اور یہ چیز باجوہ اینڈ کمپنی کو پتی تھی کیونکہ ISI بھی دنیا میں کام کر رہی ہے, تو ان کو پتا تھا کہ ادھر حالات خراب ہے. لیکن پھر بھی عمران خان نے دورہ کیا, اپنا دورہ مکمل کیا. اور پیچھے سے جو سازش ہوئی امریکہ میں ایسی لابنگ کی گئی کہ یہ دورہ عمران خان نے اپنی مرضی سے کیا, یہ یعنی کہ ریاست کی مرضی سے نہیں, یعنی کہ فوج کی مرضی سے نہیں ہوا. فوج نہیں چاہتی تھی یہ دورہ ہو, لیکن عمران خان نے ضد میں کیا, اپنی مرضی سے کیا. ادھر عمران خان کے فل مخالفت کی گئی اور نواز شریف اور باجوہ کی فل حمایت کی گئی. تو یہ رجیم چینج ہوا. پھر 9 اپریل کو عمران خان وزیر اعظم سے ہٹ گئے اور پاکستان میں ایک یعنی کہ فساد, مہنگائی, چوری, کرپشن, ڈاکہ زنی کا طوفان آنا شروع ہو گیا. 9 اپریل کے بعد آپ نے دیکھا کہ پاکستان کہاں پر پہنچا اور اس وقت پاکستان کہاں پر ہے. پھر 9 اپریل کے بعد یعنی کہ یہ 9 مئی کی بات ہے 2023 کی, ایسا ایک ڈرامہ کریٹ کیا گیا جس میں یعنی کہ ہمارے ریاستی اداروں کا تو کوئی نقصان نہیں ہوا. چلو کوئی بلڈنگ ڈیمیج ہوئی لیکن وہ بھی کوئی انکوائری نہیں ہوئی, اور وہ لوگ جو مین سامنے نظر آ رہے ہیں ان میں سے کوئی بھی نہیں پکڑا گیا. تو کوئی ایسا جانی نقصان الحمدللہ یعنی کہ ہمارے ادارے کی طرف سے نہیں ہوا, لیکن عام لوگ تقریباً 40-45 مارے گئے. پھر 9 مئی کا ظلم اب دنیا اس کو تاریخ میں لکھے گی. 9 مئی کے بعد یعنی کہ یہ چلتا رہا, 9 مئی ابھی تک چل رہا ہے. ابھی بھی جب حکومت کی صفوں میں کوئی گڑبڑ نظر آتی ہے تو وہ 9 مئی کو یاد کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو پھر اس کے بعد 9 اپریل آیا, 9 فروری آیا. تو پیچھے والا 9 مئی اور 9 اپریل کو بھول کر لوگ 9 فروری کو یاد کرنا شروع کر دیا لوگوں نے, کیونکہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے 9 اپریل, 9 مئی, 9 فروری یعنی کہ 8 فروری کو الیکشن ہوا. تحریک انصاف 2/3 میجارٹی سے جیتی رات کو 12 بجے تک. جیسے ہی 9 فروری کا آغاز ہوا تحریک انصاف ہارنا شروع ہوگی اور 45 فارم لوگوں کے ہاتھوں میں اور 47 پہ نون لیگ اور پیپل پارٹی اور MQM جیتنا شروع ہو گئی. یعنی کہ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 9 مئی پاکستان میں اچھی نظروں سے نہیں دیکھی جا رہی ہے ابھی. 9 مئی نہیں 9 تاریخ, کیونکہ یہ 3 سالوں میں اس 9 تاریخ نے تباہی مچا کے رکھ دی. اس وقت پاکستان کی حالت دیکھو. تو پاکستان جنہوں نے الیکشن کروایا یا جو کچھ ہوا پھر جو حکومت بنوائی ان کے ذہن میں یہ چیزیں تو تھی پہلے کی, کیونکہ PDM میں بھی یہ سب لوگ تھے, صرف ایک فضل الرحمان اس میں نہیں ہے, باقی تو سارے یہی تھے. تو PDM 2 پارٹ 2 کو پھر لایا گیا اور اس میں یہ اتنا اضافہ ہوا کہ وزیر خزانہ باہر سے ادھار لیا گیا, وزیر داخلہ جو ہے وہ نگران وزیر اعلیٰ کو بنایا گیا. اس طرح ہی کاکڑ کو اور یعنی کہ واڈا کو بھی ابھی کسی سیٹ پہ سلیکٹ کرنا ہوگا, لیکن وزیر اعظم وہی ہے. وزیر خارجہ چینج ہوا ہے, وزیر خزانہ چینج ہوا ہے, لیکن ٹیم پوری ہے وہ. پھر اب یہ جو 9 فروری ہے اس کا اثر پتہ نہیں کتنے دنوں تک رہے گا, کیونکہ یہ 9 فروری فارم 47 والی ہے, 45 والی نہیں, کیونکہ اس میں تباہی اور بربادی ہو رہی ہے پاکستان کی. تو اس لیے میں نے کہا کہ تھوڑا سا 9 تاریخ کے اوپر تھوڑا سا لوگوں کے ذہن میں ڈال دوں. پھر بات کرتا ہوں سعودیہ کے دورے کی. سعودیہ کا دورہ ہوا ہے, اس طرح کا ایک دورہ کچھ عرصہ پہلے بھی یعنی کہ جب سلاب زدگان کے لیے ایک دورہ ہوا تھا جس میں تقریباً میرے اندازے میں 30-40 لوگ جتنے بھی ویلے تھے گھروں میں وہ سارے چلے گئے تھے دورے میں. اور ادھر سے بلاول کا ریکارڈ آ رہا ہے جی, بلاول نے 20 ارب روپیہ اکٹھا کر لیا جی. ادھر سے شہباز شریف کا آ رہا ہے جی, اس نے 13 ارب اکٹھا کر لیا جی سلاب زدگان کے لیے جی. بارشیں ہو رہی ہیں پیسوں کی, اور پیپل پارٹی اور نون لیگ کا مقابلہ شروع ہو رہا ہے جی. یعنی کہ اتنا پیسہ اس وقت ملا تھا کہ پاکستان کو اپنے پاؤں پہ انہوں نے کھڑا کر دیا. لیکن جب آنکھ کھلی تو کچھ بھی نہیں تھا. جتنا خرچہ انہوں نے کیا اس دورے پر اس سے آدھا پیسہ بھی ان کو نہیں ملا. اب وہی بات آپ دیکھیں, پہلے دن 1 ارب سے بات شروع ہوئی, 1 ارب ڈالر سے اب 10 ارب ڈالر تک پہنچ گیا کہ سعودیہ نے برسات کرنی شروع کر دی ہے پاکستان پر پیسوں کی. کبھی 1 ارب, پھر 2 ارب, پھر 3 ارب, پھر 5 ارب, پھر 10 ارب تک. یہ وہ صافی ہیں جو چاٹنے والے وہ اس طرح کے کر رہے ہیں. یعنی کہ پیسہ ان کو 1 ارب بھی ملنا بہت مشکل ہے. جس طرح سلاب زدگان فنڈ والا کوئی پیسہ ان کو نہیں ملا, جتنا انہوں نے خرچہ کیا اس سے آدھا بھی نہیں ملا. یعنی کہ 5% پیسہ ملا جتنا اعلان ہوا تھا. اب بھی وہی سسٹم ہے, لیکن جتنا انہوں نے اشتہاروں میں دے دینا ہے یا جتنا انہوں نے ان پالتو میڈیا کو دے دینا ہے اس سے آدھا بھی نہیں ملے گا. یہ چیزیں ہیں. دوسری سائڈ میں اسلام آباد میں ایک درخواست دائر کی گئی ہے
نواز شریف کے خلاف اور شہباز شریف کے خلاف، مریم کے خلاف، رانا ثناءاللہ کے خلاف، اس طرح کے لوگوں کے خلاف ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات کے لیے. اب میں اس میں کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ ارشد شریف کی فیملی نے جو درخواست دی ہوئی ہے وہ ابھی تک اس کی FIR نہیں ہوئی. تو یہ جو شخص اس کو کر رہا ہے یہ کراچی میں یعنی کہ پولیس لائن تھانے میں اس نے درخواست دی تھی لیکن اس نے FIR درج نہیں ہوئی. تو اس شخص نے درخواست دی ہے کہ ان پہ یعنی کہ پابندی لگائی جائے ملک سے باہر جانے میں، اور میری درخواست جو ہے اس کو تھانہ کو حکم دیا جائے کہ وہ FIR درج کرے کیونکہ نواز شریف کی ایک شوگر فیکٹری کینیا میں بھی نکل آئی ہے. تو دوستو یہ تو حالات ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ پاک آپ سب کو اپنے زمان میں رکھے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.